बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अस्सलाम वालेकुम मेरी प्यारी बहनों, मेरे प्यारे भाइयों, बहुत सारे फ़ैन्स और वो सब लोग जो मेरी वीडियोस लाइक कर रहे हैं और सब्सक्राइब कर रहे हैं और देखते हैं और जो मुझे ईमेल करते हैं। आज की वीडियो मेरी एक बहन ने मुझे ईमेल की और उन्होंने कहा आपने ज़रूर वीडियो बनानी है। वो एक जॉब करती हैं और परेशान हैं और वो बार बार मुसलसल मुझे ईमेल कर रही थी कि मुझे बताएं, कोई तरीका बताएं, कोई वजीफ़ा बताएं जिससे मैं सक्सेसफुल हो जाऊं, मैं कामयाब हो जाऊं, जल्दी कामयाब हो जाऊं। बड़ी बेसब्री थी उनकी ईमेल में, मुझे ये लगी। तो मैंने फिर उनके कहने पे आज आई हूँ आपके सामने और मैंने फिर ये सोचा कि मैं उनको, आपको भी एड्रेस किसी को भी करें कि अगर आपको बहुत बेचैनी हो, बेसब्री हो तो क्या करना चाहिए। मुझे बार बार पूछ रही थी वजीफ़ा क्या करूं, वजीफ़ा क्या करूं। तो मेरा ख्याल में नमाज से बेहतर कोई वजीफ़ा नहीं है। मतलब ये नहीं कहूँगी कोई भी नहीं है, एमी उलमा कराम मेरे से ना, लेकिन बेहतर जो है 5 वक्त जब आप नमाज़ पढ़ते हैं और जब आप अल्लाह के आगे हाथ उठाते हैं तो आपको खाली हाथ नहीं लौटाता वो। लेकिन शर्त यह है कि आप दिल से, सच्चे दिल से आप 5 वक्त की नमाज़ पढ़ें। 5 वक्त अल्लाह ताला बुलाते हैं, आओ कामयाबी की तरफ, आओ कामयाबी की तरफ। और हमें ये समझ में ही नहीं आती है। हमें अल्लाह पे यकीन तो है लेकिन तवक्कल नहीं है। हम कहते हैं हाँ अल्लाह तो है, अल्लाह तो नहीं, अल्लाह ही है, अल्लाह ही है और बस वही करने वाला है। और अगर हम चाहते हैं कामयाबी, चाहे वो हमारी पर्सनल रिलेशनशिप्स में हो, चाहे हमारी अपने काम में, ऑफिस में हो, चाहे वो हमारी फ़िज़िकल वेलबींग हो, चाहे वो हमारी आखिरत का मामला हो, वो सब कामयाबी सिर्फ अल्लाह की याद में और अल्लाह की इबादत में है। सो आप जिनको भी जल्दी सक्सेस चाहिए तो आप आएँ, 5 वक्त नमाज़ पढ़ें और इंशाल्लाह आप देखें आप कितने सक्सेसफुल होंगे। आपकी सारी तकलीफ़ें दूर हो जाएंगी, आपको किसी से कहना ही नहीं पड़ेगा दुआ के लिए, क्योंकि जब आप खुद अपने लिए 5 वक्त दुआ कर रहे होंगे तो अल्लाह ताला आपके ज़्यादा करीब भी होंगे। वैसे तो अल्लाह ताला हर शख्स के करीब है। ज़रूरी नहीं होता कि सिर्फ उससे आप ये सोचें कि अच्छा जी मैं बहुत गुनाहगार हूँ। कभी कभी मैंने ये भी अक्सर लोगों को देखा है कि लोग समझते हैं कि मैं तो सारी ज़िंदगी नमाज़ नहीं पढ़ी, अब मैं क्या, किससे नमाज़ पढ़ूँ, किस मुंह से पढ़ूँ। अल्लाह की रहमत का दरवाज़ा हमेशा खुला हुआ है, हमेशा के लिए खुला हुआ है और वो इंतज़ार में है। वो देख रहा होता है अपने उस बंदे को भी जो उसकी इबादत कर रहा है, अपने उस बंदे को भी जो नहीं इबादत कर रहा। जो भटका हुआ है, जो दुनिया की फ़िक्रों में इतना मसरूफ़ है कि उसको ये ख़्याल नहीं आ रहा कि जो शाह से भी करीब है उसको कैसे जानना है। तो ये बड़ा ज़रूरी है हमें जानना। दूसरा ये है कि इसके साथ साथ उस बहन के लिए, जी आपके लिए मैंने वीडियो, आपने कहा था मैंने बना दी। वो ये है कि आप नमाज़ कायम करें और अल्लाह का ज़िक्र करें, अल्लाह ताला से मदद मांगें, इंशाल्लाह आपको बहुत कामयाबी मिलेगी। और हम सब जितनी मेरी बहनें ये वीडियो देख रही हैं, भाई वीडियो देख रहे हैं, आप सब भी उनके लिए दुआ करें। दूसरा, डिप्रेशन के लिए मुझे काफ़ी ईमेल्स आती हैं कि डिप्रेस्ड हैं बहुत ज़्यादा ख़वातीन। बहनें मेरी ईमेल्स करती हैं और मैं उनसे बात भी करती हूँ। डिप्रेशन बेसिकली मुझे तो यही लगता है कि दीन से दूरी होती है तो हमें डिप्रेशन होता है। डिप्रेशन एक गोरे ने लफ्ज़ निकाल दिया कि डिप्रेशन एक लफ्ज़ है, अदरवाइज़ अगर आप इसकी हकीकत में जाएं तो क्या, व्हाट इज़ डिप्रेशन, है क्या डिप्रेशन? आपका मायूस हो जाना, आपका अपनी ज़ात से या किसी के बिहेवियर से मायूस हो जाना, या नाउम्मीद होना, दुख में चले जाना कि मेरे साथ तो ऐसा हो रहा है, गिला करना। जब आप शुक्र करेंगे ना अल्लाह ताला का और जब आप अल्लाह ताला से कनेक्ट होंगे तो ये डिप्रेशन वगैरह ख़त्म हो जाएगा। मेरा ख्याल में अगर मैं बात करूँ तो मैंने अपनी ज़िंदगी में बहुत अप्स एंड डाउन्स देखे हैं। इतनी, आपको तो पता ही है मेरी तो ज़िंदगी ऐसी थी रोलर कोस्टर राइड की तरह। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह मैं अल्लाह का शुक्र अदा करती हूँ, क्योंकि ज़िंदगी अगर ऐसे ही अच्छी चलती रहे तो हमें कदर नहीं होगी, हमें अपनी नेमतों की कदर नहीं होगी, हम शुक्र अदा नहीं करेंगे। और मेरी ज़िंदगी में जितने झटके मुझे लगे और जो लास्ट झटके से जिससे मैं अल्लाह के करीब चली गई, तो मैं कहती हूँ ये नेमत है मेरे लिए। मैं उसका बहुत शुक्र अदा करती हूँ कि अल्लाह ताला ने मुझे, तकलीफ़ जो है ना टूटे हुए दिल में आते हैं अल्लाह मियाँ, टूटे हुए दिल से आपको मिलते हैं। तो डिप्रेशन जो है ना ये आपके सिर्फ दिमाग का एक वर्ड है या एक दिमाग का आपने हिस्से को बना लिया कि डिप्रेस हूँ। अगर आप डिप्रेशन में, बिलीव मी, ये करके देखें कि आज आपने उठना है और आपने कहना है टू हेल विद एवरीथिंग, मैं बिल्कुल ठीक हूँ, मुझे कोई डिप्रेशन नहीं है, मैं हैप्पी हूँ। अपने आप को शीशे में देखें, मुस्कुराएं, स्माइल करें, अपने इर्द गिर्द की नेमतों को काउंट करना शुरू करें।
یقین کریں جب ہم ناشکرے ہوتے ہیں نا، جب ہم گلا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ سے، اگر ہم اپنی نعمتوں کو گننا شروع کر دینا کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں ناک آنکھ منہ سانس لینا بازو ہر چیز سب چیزیں سلامت ہیں، ٹھیک ہے، اس کے بعد مرضی سے کھانا کھاتے ہیں، کچھ لوگوں کو وہ بھی میسر نہیں ہوتا، کھانا بھی میسر نہیں ہوتا، مرضی سے اٹھتے ہیں، مرضی سے سوتے ہیں، بچے اسکول جا رہے ہیں، الحمدللہ اولاد دی اللہ تعالیٰ نے آپ کو، اس کے بعد نعمتیں دی ہیں۔ مشکلیں ہر کسی کی زندگی میں ہیں، کسی کی زندگی کو کیک نہیں ہے، چاہے وہ بہت امیر آدمی ہو، چاہے وہ غریب آدمی ہو، چاہے وہ مڈل کلاس ہو، چاہے وہ عورت ہو، چاہے وہ مرد ہو یا وہ بچہ ہو، وہ ٹین ایجر ہو، ہر کوئی اپنی اپنی مشکلوں سے دو چار ہے، لیکن اس میں ہم نے کرنا صبر ہے۔ ڈپریشن سے میں نے یہ سوچا تھا کہ میں آج آپ کو ایک ان لوگوں کے لیے جو اگر آپ کو کتابوں کا شوق ہے، ویسے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ میرے پیچھے میں آپ کو تھوڑا سا دکھا دیتی ہوں کہ یہ میری زندگی کا، جب مجھے کوئی پوچھتا ہے نا کہ سرمایہ کیا ہے، تو میں کہتی ہوں یہ کتابیں۔ میرا کتابیں جو ہے، میں کہیں بھی چلی جاؤں گی میری کتابیں پورا سوٹ کیس بھرتا ہے، اور میری کتابیں میرے ساتھ جاتی ہیں، کوئی چیز جائے نہ جائے۔ میرے ابو نے بہت ساری کتابیں دی، انہوں نے مجھے بچپن سے عادت ڈالی بکس پڑھنے کی۔ تو سب سے پہلے تو ہمیں قرآن تفسیر کے ساتھ سمجھ کے پڑھ لیں، اور اس کے بعد جتنی کتابیں آپ پڑھیں تو آپ کا نالج جو ہے وہ بڑھتا ہے۔ میرے ابو کہا کرتے تھے کہ اگر آپ نے ایک اچھی کتاب، اچھے آتھر کی اچھی کتاب کمپلیٹ کی ہے تو وہ ایسے ہی ہے جیسے آپ نے ایک کلاس سے دوسری کلاس پاس کر لی ہے۔ تو ابو مجھے بہت ساری کتابیں گفٹ کیا کرتے تھے، تو میں آہستہ آہستہ آپ کو انشاءاللہ ریکمینڈ کیا کروں گی بکس بھی۔ لیکن آج ڈپریشن میں جو میری بہنیں ہیں یا میرے بھائی ہیں یا جو بھی لوگ ہیں، اللہ تعالیٰ ان کے ڈپریشن کو ختم کرے، اس لفظ کو ان کی زندگی سے نکال دے، ان کے لیے میں بک آپ کو بتانا چاہوں گی۔ اس بک کا نام ہے یو کین ہیل یور لائف۔ لوئس ہے اس کی آتھر ہیں جی، ٹھیک ہے جی، اوور 50 ملین کاپیز سولڈ ہو چکی ہیں۔ دس از دا بیسٹ بک۔ میں آپ کو بتاؤں، اس سے آپ کا ڈپریشن، آپ کی جو بھی تکلیف، اگر آپ کوئی بریک اپ ہوا ہے، آپ کا کوئی گھر ٹوٹ گیا ہے، آپ نا امید ہیں، جاب چلی گئی ہے، مارکس اچھے نہیں آئے، یا اپنے آپ سے نا امید ہیں، پیرنٹس سے نا امید ہیں، کوئی سبلنگ سے نا امید ہیں، بلیو می یہ بک آپ نے اپنے ساتھ، یہ آپ نے خرید لینی ہے بک۔ اگر آپ کو یہاں سے نہ ملے تو آن لائن آرڈر کر دیں، پاکستان سے نہیں، انٹرنیشنلی تو یہ آرام سے مل جاتی ہے۔ میرے ایک دوست کو میں نے کہا تھا تو وہ میرے لیے امریکہ سے لایا تھا، اور میری ٹیچر ہیں، یوگا ٹیچر، انہوں نے مجھے یہ ریکمینڈ کی تھی۔ بلیو می یہ میں نے جب ایک دفعہ پڑھی تھی نا تو میں بہت برے وقت سے گزر رہی تھی، اور میں بہت تکلیف میں تھی، میں اتنی تکلیف میں تھی کہ مجھے کبھی کبھی دل کرتا تھا کہ میں خودکشی کر لوں۔ ہوتا ہے نا، مطلب وہی بتا رہی ہوں نا، کیونکہ اس وقت میں دین سے بھی دوری تھی، مطلب اتنا یقین بھی اسٹرانگ نہیں تھا، تو میں اتنا ڈپریشن میں تھی، تو میں نے یہ بک پڑھی، اور اس بک نے مجھے بڑی ہیلپ آؤٹ کیا۔ اس میں بہت ساری ایکسرسائزز بھی آپ کو بتائی ہوئی ہیں کہ انہوں نے کیا، آپ نے کس طرح سے اپنے آپ کو ٹھیک کرنا ہے، ہمارے لائف کے پیٹرنس کیا ہوتے ہیں، ہم جس کو ریپیٹ کرتے رہتے ہیں، ہمیں بچپن میں جانا ہے، بچپن میں جا کے سوچنا ہے کہ کیا چیز ہمارے ساتھ ایسی ہوئی تھی جس کو ہم نے دل میں رکھا ہوا ہے۔ بیسکلی وہی بات آ جاتی ہے، جیسے آپ نے شاید آپ کو یاد ہو کہ میں نے ویڈیو اپلوڈ کی تھی کہ سورہ رحمان سے کینسر کے پیشنٹ کا علاج، سورہ رحمان سے ہر بیماری کا علاج آپ کر سکتے ہیں، ہو سکتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کی قرآن پاک میں شفا ہے، قرآن پاک شفا ہے، شفا ہے۔ تو اس میں بھی میں نے ایک بات آپ کو اگر یاد ہو تو کہی تھی کہ آپ اپنے دل سے دعا کریں، آنکھیں بند کریں اور دل سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ میں سب کو معاف کر دیتا ہوں۔ بہت سارے گرجز ہم نے دل میں رکھے ہوتے ہیں، اپنے دل کے اندر ہم نے اتنی ساری باتیں رکھی ہوتی ہیں کہ دل جو ہے نا وہ بھر چکا ہوتا ہے۔ تو جب دل خالی نہیں ہوگا تو اللہ تعالیٰ کیسے آئیں گے؟ اللہ تعالیٰ مطلب آپ کہتے ہیں نا ہمارے دل میں ہے، لیکن ہم نے دل میں اتنے بغض رکھے ہوئے ہیں، ہم نے دل کا ہر ایک کارنر میں چھوٹی چھوٹی چیزیں رکھی ہوئی ہیں، بچپن سے لے کر بڑے ہو کے، اس نے مجھے یہ کہا، اس نے مجھے یہ کہا، اس نے میرے ساتھ یہ کیا، اس نے میرے ساتھ یہ کیا، نوئنگلی اور ان نوئنگلی، انکانشیسلی بھی آپ کو لگتا ہے کہ یو آر فائن، بٹ آپ کے دل میں بہت کچھ ہوتا ہے۔ میرے لیے ایک تو یہ بک پڑھ کے دیکھیں، اور ایک دفعہ اپنے دل میں دعا کر کے اللہ تعالیٰ کے آگے پیش ہوں، اللہ کے حضور اس طرح پیش ہوں جیسے ایک نادان بچہ وہ پیش ہوتا ہے، اور اللہ کے سامنے جا کے دل سے معافی مانگے، اور دل سے سب کو معاف کرتے ہیں، سارے، جس نے آپ کے ساتھ کوئی زیادتی کی ہو، جس نے آپ کے ساتھ کوئی برا کیا ہو، اس کو معاف کر دیں۔ اپنے دل کو ایسے ایمپٹی کرتے ہیں نا، جیسے ہم لوگ ای میل کی اس میں سے ایمپٹی کر دیتے ہیں، اپنے فون میں سے تصویریں نکال کے، چیزیں نکال کے ایمپٹی کر دیتے ہیں، تو کارنرز بنائیں، اس سے ڈیلیٹ کرتے جائیں، ڈیلیٹ کرتے جائیں۔ آپ دیکھیے گا کہ آہستہ آہستہ آپ کتنا لائٹ فیل کریں گے، اور پھر جب آپ اسپیس ہوگی دل میں
تو پھر ہی محبت آ سکے گی نا. محبت یا کوئی چیز نئی زندگی میں آپ کو نئی چیز ایکسپیرینس کر سکیں گے. تو یہ ضرور کریں, اور یہ بک اگر آپ لے سکتے ہیں تو آپ ضرور لیں. یو کین ہیل یور لائف. اٹس این امیزنگ بک. اسی طرح میں آپ کو وقتاً فوقتاً اچھی اچھی کتابیں بھی سجیسٹ کرتی رہوں گی اگر آپ کو کتابیں پڑھنے کا شوق ہے, اور اگر نہیں ہے تو یہ بہت اچھا شوق ہے. بلیو می, موبائل پہ سرچنگ کرنے سے بہتر ہے کہ ہم ایک اچھی کتاب پڑھ لیں. اور جب ہم کتاب پڑھ رہے ہوتے ہیں تو اس وقت ہماری ساری زندگی کی جو ٹینشنیں ہوتی ہیں نا, کیونکہ اکثر نماز میں بھی دل نہیں لگ رہا ہوتا, نماز میں بھی 100 خیال آ جاتے ہیں ماشاء اللہ, شیطان مردود نماز میں بھی خیال آپ کو لا دیتا ہے. تو جب آپ کوئی کتاب پڑھ رہے ہوتے ہیں نا تو آپ اتنے فوکسڈ ہوتے ہیں, اس ٹائم پہ آپ کو ساری چیزیں بھول جاتی ہیں. خود کو بھی عادت ڈالیں اور اپنے بچوں کو بھی ابھی سے کتابیں گفٹ کرنا شروع کریں, اور اپنے بچوں کو بھی کتابیں پڑھنے کی عادت ڈالیں. اپنا بہت خیال رکھیں. اف یو لائک دا ویڈیو پلیز سبسکرائب ٹو مائی چینل اینڈ اسٹے ٹیون. اللہ حافظ.